جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطلب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى جمال. طيب شو يشير سورة الفاتحة؟ شو صحابة الكرام كوتحان خطرناك مرزن تكوتحان خطرناك داجنا شمسي علاج کرن. مثال کے طور پر اخ حدیث شیون صحیح بخاری تو صحیح مسلم اسندر رابی شو ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرمان کننا فی مسیر لنا فجاعت جاریہ دبن ایسے جائے کہ صفر اسندر اچانک آئے اخ بچی اخ ایسنش امی کبیر شوش کبیر ات نزدیک اس اتنس پڑھاو اس نوم یعنی ایسے سفر اس نوز ایس پر پڑھاو اکی شائع ات نزدیک ہی اس آپ کبیر امی کبیر من شاہ آپ بچی آپ ہی ون یا ایش ونن ان سید الحی سلیم یہ لج وننی کی سانس محلہ سمجھن زیوٹ شو سانی کبیر کیو سردار شو امیز دس بیچ ٹوف زہریل بیچ دس امیز ٹوف وَإِنَّ نَفَرَنَا غَيْبٌ اسم قبیلہ سندر طبیب شد یمشن موجود ملکن اس کیا فَحَلْ مِنْ رَاقِمْ فَحَلْ مِنْكُمْ رَاقِمْ کیا تویمن شاہ کا فوق دیون مول کان شاہ تویمن سے موتراون مول اتس کوشی جس مزمانن چھو موتراون اتس مولن اس اندوس مز دم کرنا فوق دنیا تولن چھوش ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ ولن اسم کو اخ نفرہ کھڑا بیس روایت اس نظام کی اس ابو حریرہ رضی اللہ عنہ ہم دوسرے بڑی بس فور مگر اچھا پتا کہ ابو حریرہ شو یہ کام کرن نہ شو ان کو سزا فوق دتم دبن فرقاہ خبر یہ گوند نس نس نے سردار اس نے نس دتم فوق ان اس پر کون دم دم مطلب کو فوق دتم حق دم کو کوشش اس مجھے دیکھ رہے ہیں تو اس تو دل تو شاہ بند کرن جب سادن اردو اس میں دم کرنا ہی تو مطلب کو فوق دیون ونچ دم کرنا ہے تو فوق دینا اچھا فرق اتنی سمجھو فوق دیون یہ سیت کٹ عام ہر دن اس فوق دیون باپ دم کرنا تیت کٹ فوق دیون یم سیت دیون تھک سرہ تو تھوڑا بہت نیر تھک سرہ تھوڑا بہت چیرن فوقس سوئی اچھا ونن دم کرنا یا اچھا ونن رکا خیر دبن ایم گدن اس فوق یہ بہت ٹھیک ایم سنس بیچن ٹوف دیسمت زہریل بیچ اس تنی اس ٹوف دیسمت مگر ایلی میں اس فوق دیل یہ بہت ٹھیک ایم بد یوس ایم کبیر اک سردار اس یوسی بیمار اس یلک ونی من پننے سویتن رکت یہ نزیر کیا من توف اور راوی کرن بیان ایم زدک ترخ ساوج ایم او کبیر والی دیزم اس فوق دیل اس پر ترخ ساوج دویس نیریم گئی چاہیے بیچاؤں میں ایک دوت یا باقی چیز جزن زیافت اہلی خطرہ اس ایم پر ایم ساتن یہ صحابی واپس شکسن پنیس ات قافلس نش یہ مدبت سشکا زانن یہ فوق دن چک ایم سچ دلو دیمس فوق چک یا پوڑت ایم سچ دن کھیئے گو دبنے سے میں پوڑنے کی ہیں میں پوڑ صرف سور فاتحہ الحمد شریف پوڑو میں جو دن اس فوق ہی اٹھی ہے مگر یہ صحابہ اس یہ مجھ حساس حلال و حرام کے اسلام دسل ہے یہ مطلب خبر امین ام صاحب جی ام چھا اس پر حلال نشا حلال کی اس کا لس لگ دنی من آتی اس کا لس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے واسطہ پرسو اے پتی لیم سفر پر واپس آئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عرض تو خطا زمین سے دیکھ اس شخص اس پھو کہ وہ حضر اس انام اس مجھ توڑے توف اس مجھ ترخ صاحب جی اس حضر سائن قدر جائز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یہ شو ٹھیک بلکہ میں تھے جو تو کہ یہ تقسیم پان وین میں تھے جو پرنا کس اور اب فرماؤں کہ میں تھے جو پرنا کس ہے مطلب کیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو ہم موجود پرنا کس تاکہ صحابہ نے اس نے کوئی دی شاخ روزوں کی اس سے خطر حالا یعنی ممکن جو تم مدد خبر حرام مش یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پرنا کس کو تم مطلب وہ حلال دویم چیز یہ شنو صدق و خیرات کیا کیا صدق و خیرات اس حرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس لئے یہ وہ سنتے ہیں بطور صدق کیوں کیا یہ شنو تے بطور ارام یہ ایک دوئی خیر ہمیں حدیث تم رہا بسن نمبر اگر زہریل ٹوف دیا ہے
تک اگر انسان ماترائے کم سک صورت الفاتحہ سک الحمد شریف سک تم سک میلے امس انسانس شفا دویم چیز اگر کان انسان پھوک دی کنس پتہ اگر تم قبیل مول یا سو شخص یم شخص پھوک آو دن تو سو گو ٹھیک سو اگر امس توفتن کی دی سو حرام تمس پہ کی سو ہیکت اصل پہ استعمال کر